رب العزت کے بابرکت نام سے جو بڑا ہی مہربان اور نہایت ہی رحم کرنے والا ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے جس کا معنی و مفہوم ہے، یہ سورت تکاثر اردو کے لفظ کثرت سے ہے۔ کثرت بہتات کو کہتے ہیں، زیادتی کو کہتے ہیں، زیادہ ہونے کو کہتے ہیں، اور الہا یہ غفلت کے معنوں میں ہے۔ شان نزول اس کا یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس دنیا میں جس انسان کو بھی بھیجا ہے اس کے ساتھ 3 سلسلے، اہلہ و مالہ و ولدہ، اہلہ و مالہ و عملہ، اس کے اہل، کیونکہ آخر انسان جو ہوگا کوئی نہ کوئی اس کا باپ، کوئی نہ کوئی اس کا بیٹا، کوئی نہ کوئی اس کا بھائی، کوئی نہ کوئی ماں اور باپ کے بغیر تو ہے نہیں۔ اہلہ و مالہ، اور پھر اس دنیا میں رہنے کے لیے اس کو مال کی ضرورت پڑے گی۔ پھر اس کے بعد ہے وہ عملہ، اور پھر اس کی زندگی کا عمل ہے، چاہے وہ عمل اس کا نیک ہو یا بد ہو۔ اسی وجہ سے انسانی زندگی کے امور 3 کہلاتے ہیں: مال، اہل اور اس کا عمل، اعمال۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے، یقول ابن آدم مالی مالی، آدم کا بیٹا کہتا ہے میرا مال میرا مال میرا مال۔ اس کی نہ ہرس ختم ہوتی ہے، اس کی نہ ہوس ختم ہوتی ہے، اور یہاں تک کہ اس کی ہرس اور ہوس کو مٹی ہی اس کے پیٹ کو بھر دیتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ اگر ابن آدم کو ایک وادی سونے اور مال کی عطا کر دی جائے، یعنی سونے کا جنگل اس کو عطا کر دیا جائے، یوں اپنی زبان میں سمجھیے، تو پھر بھی کہے گا مجھے ایک اور جنگل بھی سونے کا چاہیے۔ انسان کی ہرس ختم نہیں ہو سکتی۔ اب یہ ہرس کیسے ختم ہو یا کیسے ختم ہوتی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ اس کو اگر دوسرا جنگل بھی سونے کا دے دیا جائے تو پھر وہ تیسرے جنگل کو مانگتا ہے۔ اس قدر انسان کی ہوس، ہرس انسان کو دنیا کا بندہ بنا دیتی ہے، یہاں تک کہ موت اس کا پیچھا کرتے ہوئے اس کو اچک لیتی ہے، اور مٹی ہی اس کے اس ہرس اور ہوس کے پیٹ کو بھرتی ہے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے جو آپ کے سامنے پیش کی، جس کا معنی و مفہوم، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث کہ انسان جب مرتا ہے انقطعت عملہ، اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، لیکن 3 چیزیں اس کے ساتھ جاتی ہیں: عملہ حمزہ کے ساتھ، اس کی خواہشات، ومالہ اس کا مال، وعملہ اور اس کا عمل۔ عملہ میں اہلہ بھی ہے، اس کے اہل، اہلہ ومالہ
वअमलुहु, उसके अहल व इयाल उसके जनाजे को उठाते हैं। ये भी किस नसीब नसीब की बात होती है कि जिस किसी को नसीब वाले को जनाजा नसीब हो जाए। उसकी चारपाई को कंधा देते हैं, मरते वक्त उसके इर्द गिर्द खड़े हो जाते हैं, आंखों से आंसू निकालते हैं, उसके बिछड़ने का गम उसको एहसास दिलाते हैं। उसके माँ बाप हैं जिंदा तो वो खड़े होते हैं, अगर वो बेटों वाला है, औलाद है तो औलाद खड़ी होती है, बीवी है तो बीवी उसके सराहने बैठी होती है, रिश्तेदार और अकारिब उसके पाँव की तरफ सारे खड़े होते हैं। और ये एक ऐसा वक्त होता है कि यासो हसरत व हिरमान के बादल छाए होती हैं, और वही शख्स हसरतों के पहाड़ अपने ऊपर लाद कर ये कह रहा होता है, बस मैं जा रहा हूं, मेरी तो फलां उम्मीद अभी पूरी नहीं हुई, मेरी तो अभी फलां ख्वाहिश पूरी नहीं हुई, मेरा तो फलां प्रोजेक्ट अभी पूरा नहीं हुआ, मेरे तो फलां बिजनेस अभी मुकम्मल नहीं हुए। इस हाल में कि उसकी रूह नाखूनों से निकलना शुरू होती है, पाँव के नाखूनों से उसकी रूह निकलना शुरू होती है, ताकि वो अपने बदन को हिला भी न सके, पाँव मार भी न सके। यहां तक कि उसकी रूह निकलती है और उसकी आंखें देख रही होती हैं, उसके कान सुन रहे होते हैं, और आंखें उसकी आसमान की तरफ पितरा जाती हैं। अक्सर और बेशतर ये देखा जाता है कि सफेदी आंखों की चढ़ जाती है। वो ऊपर की तरफ इसलिए देखता है कि आसमान की तरफ से कोई फरिश्ते आ रहे हैं। अगर वो अमल वाला है, नेक है, मोहसिन है, मुत्तकी और ईमानदार है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि उसको चमकते हुए दो सितारे नजर आते हैं। यकदम उसके सामने दो फरिश्ते इंसानी शक्ल में नहीं आते, सही हदीस है, दो सितारे चमकते हुए नजर आते हैं। करीब आते आते खूबसूरत नौजवानों की शक्ल में वो आ जाते हैं। अगर वो मोमिन साले है तो उसको जन्नत दिखाई जाती है। 60 साल, 70 साल, 100 साल की उम्र पाने वाला, अपनी रूह को जिस्म में बसाने वाला, रग पै में रूह की जो चुभन है, जो उसके अंदर घुसी हुई है, उसको कैसे निकाला जाए, कैसे वो निकले, तो उसको जन्नत का घर दिखाया जाता है। और जैसे बच्चे को बुलाया जाता है कि आओ तुम्हें मिठाई देता हूँ, फलां चीज देता हूँ, तो बच्चा दौड़ के आ जाता है, ऐसी रूह को वो फरिश्ते, जो नेक रूह होती है, उसको जन्नत के महल्लात, जन्नत की हूरें गिलमान और जन्नत के खूबसूरत महल्लात उसको दिखाते हैं। तो उसके दिल में वो हसरतें दुनिया की खत्म होकर रह जाती हैं, और वो कहता है, काश के मुझे पता होता कि जन्नत इतनी हसीन है कि मेरे रब हसीन ने जिस जिस हसीन यानी रब ने अपने हाथों से इस जन्नत को बनाया है, जन्नत कितनी हसीन है तो मेरा रब कितना हसीन होगा। उसी मौका पर अल्लाह ताला की भी दीदार हक उसे नसीब होता है। पहला दीदार हक अल्लाह की जात का होता है। एक लंबी चौड़ी हदीस है, मौत के मंजर में आपने पढ़ी होंगी, और सही हदीस में पेश कर रहा हूँ, कोई फजैल वाली मैं हदीस नहीं पेश कर रहा, ये सही सनद इमाम बुखारी की, इमाम मुस्लिम की हदीस का खुलासा मैंने पेश किया है। मुख्तसर कि वो अपनी आंखों से देख रहा होता है कि उसकी रूह वो जिस्म से नाखूनों से निकलते निकलते उसके घुटनों तक आती है, घुटनों से पेट तक, नाफ तक आती है, यहाँ तक कि फिर वो अपनी रूह को अपने सामने से निकलता हुआ आंखों से देखता है। अल्लाह ताला ये सारा मंजर उसको दिखाते हैं। फिर वो कहता है कि मेरा माल, मेरे अहल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्यारी हदीस जो बतौर मिसाल पेश की है, बड़ी प्यारी हदीस है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बताओ ए मेरे सहाबा, एक शख्स है, उसके 3 भाई हैं। एक शख्स है जिसके कितने भाई हैं? 3 भाई हैं, एक बड़ा, एक मंझला, एक उससे छोटा। 3 भाई हैं, और वो तीनों भाइयों के साथ बर्ताव करता है। बड़े भाई से बहुत ही अच्छा बर्ताव करता है, दूसरे भाई से भी जो दरमियाने वाला है, और जो तीसरे नंबर पे है उससे भी, और एक भाई जो दरमियाने वाला है उसके साथ
उसका बर्ताव अच्छा नहीं होता। अब वो अपने उन 3 भाइयों को, जिस वक्त उसकी मौत का वक्त होता है, तो वो उनको बुलाता है, बड़े भाई को, और उसे बुला के कहता है कि मेरा इस दुनिया से जाने का वक्त है। अल्लाह ताला कमी बेशी माफ़ फरमाए, रसूलुल्लाह की हदीस का तर्जुमा पेश कर रहा हूँ मफ़हूम की शक्ल में, और ये सही हदीस है, कोई ज़ईफ़ नहीं है। तो वो अपने बड़े भाई को बुलाता है, कहता है तेरी खातिर मैंने न सर्दी देखी न गर्मी देखी, और मैंने हर वक्त तेरी फिक्र में रहकर अपनी जिंदगी तुझ पर कुर्बान की, और मैंने तेरी खातिर ना हलाल को देखा ना हराम को देखा, और मैंने मुशक्कत उठाई, दिन रात तेरी खातिर मैंने कमाई की। अब मुझे बताओ तुम मेरा इस वक्त क्या साथ दे सकते हो? तो वो भाई उनको कहता है कि देख लो, आपने जो सब कुछ किया है अपनी खातिर किया है, हम क्या कर सकते हैं? अब इस मौका पर इतना ही कर सकते हैं कि तेरी रूह के निकलते तक तेरे साथ खड़े हैं। जब तेरी रूह निकल जाएगी, तुझे हम गुस्ल देंगे, कफनाएंगे, फिर तुझे जाके दफना के आ जाएंगे, बस इससे और तो ज्यादा तेरे साथ हम कुछ नहीं कर सकते। वो ना उम्मीद हो जाता है कि ये भाई तो मेरा भला भाई था, जिसकी खातिर मैंने बहुत कुर्बानियां दी, तकलीफें उठाई। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वो दूसरे भाई को बुलाएगा और उससे ये कहेगा कि देखो, तुम्हारी खातिर मैंने रिश्ते तोड़े, नाते तोड़े, तुम्हारी खातिर लड़ाई झगड़े किए, और तुम्हारी खातिर मैंने अपने अजीजों और अकारिब को छोड़ा। अब बताओ इस वक्त तुम मेरा क्या साथ दे सकते हो कि जबकि मैं इस दुनिया से जा रहा हूं? वो भी यही जवाब देते हैं कि पहले वाला तो ये जवाब देता है कि तेरी रूह जब निकलेगी तो उस वक्त तक हम तेरे साथ हैं, तेरे मातात हैं। जिस वक्त तेरी रूह निकल जाएगी तो उसके बाद हम उसी वक्त तेरा साथ छोड़ देंगे। ये पहले भाई का ये जवाब था। पहले भाई का क्या जवाब था कि जिस वक्त तेरी रूह निकलेगी उस वक्त हम तेरा साथ ही छोड़ देंगे, बस इससे ज्यादा हम तेरा साथ नहीं ठहर सकते। दूसरे भाइयों ने यह कहा कि हम तेरा इतना साथ दे सकते हैं कि तुझे गुस्ल देंगे, दफनाएंगे, कफनाएंगे, दफनाएंगे, फिर उसके बाद हम आगे नहीं जा सकते। अब उसके बाद वो बड़ी निदामत के साथ उस तीसरे भाई को बुलाएगा जिसके साथ उसने जिंदगी में बड़ी बेमुरव्वती का यानी सबूत दिया होगा, बेमुरव्वती का मामला किया होगा। वो शर्मिंदगी से फिर भी कहेगा चलो भाई तो है, कभी कभार तो इसको अपने पास बुला ही लेता और अपने दिल के हाल ले ही लेता, तो उसको बुला के देख तो लूं कि ये मेरा साथ देता है कि नहीं देता। उस भाई को जब बुलाएगा तो वो भाई उस वक्त उसको ये जवाब देगा, परेशान क्यों होते हो? अगरचे तूने मुझे निहायत ही अपनी नजरों से भी गिराया हुआ था और अपने दिल के अंदर भी तूने कोई जगह नहीं दी थी, और ना अपने शौक और ज़ौक़ में कभी तूने रखा था, न कभी तूने अपनी मोहब्बत का इजहार किया था, और ऐसे ही कभी कभी तू मुझे मोहब्बत का इजहार कर लेता था, लेकिन फिर भी तू मेरा भाई है, कभी कभी तू मुझसे बातचीत तो कर लेता था। आज मैं तुझे ये पूरा यानी आपको तसल्ली देता हूं कि तेरी रूह के निकलने के वक्त भी मैं तेरे साथ हूं, रूह के निकलने के बाद कब्र में लिटाने के वक्त भी तेरे साथ हूं, और कब्र से उठने के वक्त भी तेरे साथ रहूंगा, और जन्नत या जहन्नम में तेरा साथी बन के रहूंगा, क्योंकि मैं तेरा अमल हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, सहाबा किराम से, कि बताओ ऐ मेरे सहाबा, ये 3 भाइयों में से जो 3 भाई थे ये कैसे थे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सहाबा से पूछा तो सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो पहले 2 भाई तो बड़े ही बेमुरव्वत थे,
لیکن آخری بھائی بڑا ہی اخلاق والا تھا، بڑا ہی نہایت ہی یعنی محسن تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پہلا بھائی اس کا مال تھا، دوسرا بھائی اس کے اہل و عیال تھے، تیسرا بھائی اس کے اعمال ہیں جو اس کے ساتھ جاتے ہیں. اس لیے لوگوں اپنے اعمال کو اچھا کرو. جب تک اعمال اچھے نہیں ہوں گے اس وقت تک آخرت کا سفر آسان نہیں ہو سکتا. یہ سب دنیا میں چھوڑ کے یعنی آپ کو تنہا چھوڑنے والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ یہ سارا کچھ کیوں ہوتا ہے؟ یہ سب کچھ مال کی کثرت کی وجہ سے ہوتا ہے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. غفلت میں تمہیں ڈال رکھا ہے کثرت کی خواہش نے، مال کی کثرت کے حرص اور ہوس نے تمہیں ہلاکت میں ڈال رکھا ہے، غفلت میں ڈال رکھا ہے. لفظی معنی اس کا کیا ہے؟ غفلت. الہا یہ ہلاک سے نہیں ہے، یہ الہا سے ہے جس کے معنی غفلت کے ہیں. اور ہلاک کے معنی بھی اردو میں عربی کا استعمال ہوتا ہے، اس کے معنی بھی ہلاکت کے ہیں. لیکن یہ ہلاکت سے الہا نہیں ہے، بلکہ الہا ایک الگ کلمہ ہے جو ہلاک سے نہیں بلکہ الہا سے ہے، جس کے معنی کہ غفلت میں ڈالنا. تمہیں غفلت میں ڈال رکھا ہے کثرت بہتات کی حرص نے، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم اپنی قبروں میں جا پہنچو گے. زر کہتے ہیں دیکھنے کو، مقابر مقبرے کی جمع ہے. جب تمہیں قبروں میں پہنچایا جائے گا اور تم اپنی قبروں کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گے، پھر اس وقت پتہ چلے گا کہ تمہیں کثرت مال کی بہتات نے، مال کی کثرت اور مال کی بہتات نے تمہیں غفلت میں ڈال رکھا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ لوگوں جو قبروں کے بارے میں جن لوگوں کا یہ عقیدہ ہے، میں بات اب اضافی کر رہا ہوں کہ قبر میں کچھ نہیں، یا قبروں کی حیات، یا قبروں کی زندگی، یا قبر میں برزخی حیات، یا عذاب قبر، یا راحت قبر، اگر کوئی حیثیت نہیں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی صورت میں مقابر کا لفظ کس قبر کے بارے میں کہا ہے؟ بڑا ہی واضح لفظ ہے، اور عربی فصاحت و بلاغت میں اس کی تشریح اتنی ہی ہے، اس سے مراد تمہارے قبریں ہیں، وہ گڑھے ہیں جس میں تمہیں دفنایا جائے گا. حتی زرتم المقابر. ورنہ اللہ رب العزت کو ان الفاظ کے کہنے کی ضرورت کیا ہوتی کہ اگر قبروں میں کچھ نہیں؟ بات صرف اتنی ہے کہ قبر کی زندگی حق ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے اس کا ثبوت موجود ہے. اور کوئی بھی شخص جیسے موت کا انکار نہیں کرتا، ایسے ہی قبر کے عذاب یا اس کی راحت کا بھی انکار نہیں کر سکتا. رہا یہ کہ قبر کے عذاب کو برزخی عذاب کہا گیا ہے، اور برزخ ایک پردے کا نام ہے، اور پردے میں جو چیز ہے وہ دنیا میں کبھی کبھی اشکارا ہو جاتی ہے، کبھی کبھی اللہ تعالیٰ قبروں کے حال دنیا والوں پر پیش کر دیتے ہیں. لیکن اکثر و بیشتر ہڈیوں کے ڈھانچے آپ کو نظر آتے ہیں یا بوسیدہ ہڈیاں نظر آتی ہیں، تو وہ ایک برزخ ہے، پردہ ہے، جس میں آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کو یہ چیز نہیں دکھاتے، ورنہ لوگ قبروں میں اپنے مردوں کو دفنانا چھوڑ دیتے. رسول اللہ کی حدیث کا مفہوم ہے کہ لوگوں اگر تمہیں قبروں کے عذاب تمہارے اوپر جن و انس کے ماں سوا اور مخلوقات پر آیا ہوتے ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں کبھی کبھی ایسی ایسی خوفناک آوازیں جانوروں کی آتی ہیں قبروں میں، قبروں کے اندر گزرتے ہوئے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوتی ہیں، اور ان کو پتہ چل رہا ہوتا ہے، اور وہاں سے دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں. لیکن یہ بھی ضروری نہیں کہ ان کو یہ سب کچھ دکھایا جاتا ہو، لیکن اللہ تعالیٰ نے جن و انس کو مکلف نہیں کیا کہ برزخ کے عذاب کو یا برزخ کی راحت کو ان کو دکھایا جائے. اسی لیے برزخ کے اس عذاب اور راحت کو چھپایا گیا ہے تاکہ لوگ اپنے مردوں کو دفنانے میں خوف و ہراس کا شکار نہ ہو. حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم اپنی قبروں کو جا دیکھو گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے جب تم اپنی قبروں میں
جب تم اپنے مردوں کو ان کی قبروں میں دفناتے ہو اور قبر یا تو لحد ہوتی ہے یا تجر ہوتی ہے جس کو صدوقچہ قبر کہتے ہیں، یا لحد ہوتی ہے جس کو بغلی قبر کہتے ہیں، اور یہ بھی آپ کے علم میں ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک وہ لحد تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لحد پسند تھی. لیکن عرب میں کیونکہ زمین گھرنے والی ہوتی ہے اس لیے وہاں زیادہ تر تجری بنائی جاتی ہے، صندوقچی قبر بنائی جاتی ہے، اور لحد بغلی قبر وہاں بہت کم پائی جاتی ہے. تو اس سلسلے میں میری تحقیق تو نہیں، میرے ذہن میں جو بات تھی میں نے کہہ تو دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک بغلی ہے، لحد والی ہے، لیکن مزید اس کی تحقیق کر کے میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک وہ لحد ہے یا آپ کی قبر تجر ہے. یہ میں انشاءاللہ تحقیق کے بعد آپ کو پھر بتاؤں گا. لیکن زیادہ تر کیونکہ عرب میں مکہ مکرمہ میں تو تجر ہی ہوتی ہے اور مدینہ منورہ کی مٹی کیونکہ نرم ہے، تو میرے یعنی اپنے ایک قرین قیاس جو نقطہ ہے وہ یہی اس لیے میں نے سمجھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک لحد والی ہے، بغلی ہے، وہاں پر بغلی قبریں بنائی جاتی ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لحد یعنی بغلی قبر زیادہ پسند تھی، وہ مضبوط ہے، اس میں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھی اس میں خیر ہوتی ہے کہ بعد میں قبروں میں پانی کے آنے جانے کے وغیرہ کے معاملات اس میں زیادہ وہ گرنے کے باعث نہیں بنتی. اور تجر جو قبر ہوتی ہے اس کے دبنے کا، نیچے گرنے کا زیادہ احتمال رہتا ہے. بہرحال مختصر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ جب مومن کو یا کسی بھی مسلمان کو یا کسی بھی انسان کو جب قبر میں لٹایا جاتا ہے تو دو حالتیں ہوتی ہیں. اب ان دو حالتوں کو اچھی طرح سمجھیے. ایک حالت اس کی اس وقت ہے جس وقت اس کی زمین کے اوپر یا کسی خلا میں یا کہیں ایسی جگہ پہ اس کے اوپر جسم کے اوپر روح کو نکالا گیا. ایک روح کے نکلنے کا وہ پروسیس ہے. انسان اپنی موت کے اعتبار سے دو دفعہ مرتا ہے، یہ قرآن کہتا ہے، یہ حدیث کہتی ہے، اور قرآن کا مفہوم یہ آیات سے یہ کہتا ہے کہ اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضى علیہ الموت. قرآن بھی دو موتوں کو ثابت کر رہا ہے اور رسول اللہ کی حدیث اگلی دو موتوں کو ثابت کر رہی ہے. کیسے؟ قرآن یہ ثابت کر رہا ہے کہ جب بھی کوئی انسان سوتا ہے تو اس کے اوپر موت وارد ہو جاتی ہے. اللہ یتوفی الانفس حین موتها، نیند کو موت کہا گیا ہے. تو اس لیے بعض علماء نے برزخی زندگی میں جو انسان کو قبر میں لٹایا جاتا ہے اور اس کی زندگی کا بقیہ حصہ جو ہوتا ہے وہ نیند کی کیفیت سے آگے بڑھایا جاتا ہے. لیکن دنیا میں جو نیند ہے وہ جسم اور روح کے ساتھ معلق ہے، اس لیے اس کو بیدار کرنا پڑے تو بیدار کیا جا سکتا ہے، اور اس بیداری سے وہ انسان اپنی اصلی حالت کو نہیں پاتا. یعنی اگر وہ خواب میں راحت دیکھ رہا ہے تو وہ راحت کو پھر وہ بیداری کی حالت میں نہیں پاتا. اس پیسے کو، اس دولت کو، اس دیناروں کو خواب میں جو گن رہا ہوتا ہے وہ پھر اس کے ہاتھ میں نہیں ہوتے. یہ بھی ایک خواب ہے دنیا کا، زندگی کا، کہ ہم مال دولت کو گن گن کے رکھ رہے ہیں. جب موت کا جھٹکا لگے گا، اصلی حقیقی جب زندگی ملے گی تو پھر اس نیند سے جب ہم بیدار ہوں گے تو کہیں گے اوہ یہ تو خواب کی طرح میں دیناروں کو کھیل رہا تھا، وہ تو میرے پاس کچھ بھی نہیں. اور ہاتھ ملتا پھر میں نے تو بڑے دینار دیکھے خواب میں، بڑی دولت دیکھی، امبار دیکھے، اٹھا تو کچھ بھی نہیں تھا. ایسی موت کی زندگی کے بعد، موت کے بعد جو زندگی ملتی ہے اس وقت بھی انسان یہی کہتا ہے اوہ افرس تحت رجلک ام حمار. لوگ یہ سمجھتے ہیں فسوف تری اذا انکشف الغبار، فسوف تری اذا انکشف الغبار، کہ جب کوئی جب سفر کرنے والا سفر پہ جا رہا ہوتا ہے تو پیاسا، جب اس کو پیاس لگتی ہے تو پہلے زمانوں میں سفر بڑے بڑے ہوتے تھے، اب تو چلو وہ سفر نہیں، تو پیاس کی شدت جب اس کو تلملاتی ہے تو سامنے سے سراب جب اس کو نظر آتا ہے تو کچھ تھوڑا سا اس کو حوصلہ مل جاتا ہے کہ پانی آگے آنے والا ہے. مگر جب وہاں پہنچتا ہے تو پانی اس سے اور آگے بڑھ جاتا ہے. وہ پانی نہیں ہوتا، سراب ہوتا ہے. کسراب بقیت یحسبہ الظمآن ماء. اب اتنا وقت نہیں کہ آپ کے 30 منٹ بھی پورے ہو گئے ہیں، اب اس کے بعد ٹائم زیادہ نہیں چلے گا. اب آیات کا ترجمہ چھوڑ کے آگے چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے انسان کی زندگی کو دو موتوں کے ساتھ مزین کیا ہے. ایک انسان جب نیند کرتا ہے اس وقت اس کو موت آتی ہے، ثم اللہ یتوفی الانفس حین موتها،
वल्लती लम तमुत फी मनामिया, किसी को उसी नींद के अंदर मौत दे देते हैं, वो उठ नहीं सकता, वो मौत का शिकार हो जाता है उसी ही नींद में, उसी नींद को मौत की बहन इसलिए कहा गया है, वो उठ नहीं सकता, खत्म गया। और किसी को कदा अलैहिल मौत व युरसिल उखरा इला अजलिन मुसम्मा, कुछ मोहलत और दे दी जाती है ताकि क़यामत तक के लिए, मरने तक के लिए उसको जिंदगी का कुछ हिस्सा देकर फिर उसको असली मौत का, हकीकी मौत का ज़ायका उसको आंखों के सामने चखाया जाता है। एक नींद की हालत में मौत आती है, एक बेदारी की हालत में मौत आती है, दो मौतें होंगी, कुरान कह रहा है। और रसूलुल्लाह क्या फरमाते हैं, आपने फरमाया कि एक मौत इंसान की जमीन पे होती है, हवा में है या तह में है, कहीं भी है, फिर दूसरी मौत उसकी कब्र में लिटाने के बाद होती है। इसलिए तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब जसद अक़दस पर आकर चादर को हटाया और आपके माथे को चूमा और होंठों को चूमा और रुखसारों को चूमा और आपके सीने से सीना मिला के रोए, और रोने के बाद ये कहा कि ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आप पर एक मौत के बाद दूसरी मौत जमा नहीं हो सकती। ये सिर्फ हुजूर का इम्तियाज है। किसका इम्तियाज है? हुजूर का। कि हुजूर अलैहिस्सलाम को एक बार कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत का ज़ायका चखाकर फिर अबदी हयात का, फिर क़यामत के दिन ऐसी हयात का कि जो सबसे अक़वा हयात मेरे महबूब की इस दुनिया में भी है, जो दुनिया की हयात से भी अक़वा है, जो बरज़ख में है, और बरज़ख के बाद की भी हयात भी उससे अक़वा अता की जाएगी। अब हर इंसान जो रसूलुल्लाह से अल्लाह ताला ने फर्क कर दिया कि कोई भी इंसान दुनिया में मरता है तो जब कब्र में उसको लिटाया जाता है तो अतान मलकान, दो फरिश्ते आते हैं, फयुक़इदान फयुजलिसान, फिर उसको बिठाते हैं और उसको पाथी मराते हैं, और फिर उसके बाद फयुसअलान, और उससे पूछते हैं मर रब्बुका, बताओ तेरा रब कौन, तेरा पालनसार कौन, किसको तू पुकारता रहा, हाजत रवा किसको कहा, मुश्किल कुशा किसको कहा, बताओ। अगर वो दुनिया में रब को पुकारता था और अपने रब से मांगता था तो उसकी जुबान से यकलख निकलता है रब्बी अल्लाह। इंशाअल्लाह हमारी जबानों से भी यही निकलेगा, कह दो इंशाअल्लाह। फिर उसके बाद मन नबियों का, तेरा नबी कौन है, माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है, दीन अल इस्लाम। अगर उसने दीन बनाए अपने सियासी गुर्रों को, वो दीन हा तो उनकी जुबान से वही निकलेगा, इमरान खान, नवाज शरीफ, फलां शरीफ, फलां शरीफ। और अगर उसने इस्लाम और दीन को दीन बनाया था तो उसकी जुबान से भी दीन अल इस्लाम निकलेगा। तीसरे नंबर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का जो खुलासा है कि उससे पूछा जाएगा मन नबियों का, फिर जो मोमिन हकीकी होगा, जिसके अमल साले होंगे और मुत्तकी होगा, उसके दरमियान से और रसूलुल्लाह के कब्र मुबारक के दरमियान के सारे पर्दे हटाकर बनफ्से नफीस महबूब करीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबी नहीं हकीकी सूरत सामने करके कहा जाएगा मा कुंत तक़ूलु फी हाज़ा रजुल, मा कुंत तक़ूलु फी हाज़ा रजुल, बता इस महबूब के बारे में जिसके बारे में दुनिया के अंदर तू क्या कहता रहा, खातिमुन नबिय्यीन बनाकर रखा या उसकी और तशरीह की या उम्मत को गुमराह किया। ये सारी बातें कब्र में जाके पता चलेगा, आएंगी कब्रें, पड़ेंगी खबरें, पता चलेगा दुनिया में क्या करते रहे। फसौफ तरा इज़न कशफल गुबारू अफरसुन तहत रिजलिका मिहमारू, उस दिन पता चलेगा कि घोड़े पे सवार थे या गधे पे सवार थे। जब ये पर्दा छटेगा, दर्द छटेगी, फिर जो आम मोमिन होगा, जो आम मुत्तकी नहीं होगा, बस मुसलमान होगा, शिर्क नहीं किया होगा, उसको रसूलुल्लाह की शबीह मुबारक दिखाई जाएगी। हकीकी सूरत से वो महरूम होगा, लेकिन शबीह दिखाकर फिर भी पूछा जाएगा बता तेरा नबी ये है जिसके बारे में तू कहता रहा, तो वो कहता है हाँ हाँ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये है जिंदगी का खुलासा कब्रों के अंदर। और फिर कब्रों से जब उठाया जाएगा तो एक अलग मंजर है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तू देख लेगा अपनी कब्रों को। क्या देखेगा? कुरान की फसाहत बयान कर रहा हूं। तुम देखोगे कब्रों में तो तुम्हारी आंखें बरज़खी होंगी, देखेंगी वहां तक जहां तक हमारी निगाह नहीं पहुंच सकती, वहां तक जाएंगी जहां जन्नत है, जहां पर अल्लाह हमारी निगाहों को वहां तक पहुंचा देगा। अगर जहन्नम है तो वहां तक पहुंचा देगा। इसलिए हुजूर ने फरमाया फिर जो नेक रूह होती है उसको सुला दिया जाता है और उसे कहा जाता है पहले तो नींद करता रहा है कच्ची, अब तू नींद कर पक्की। वहां पर तू देखता रहा है खाली निशानियां, यहाँ तू हकीकत में मदद चख। यानी वहां पर तू ख्वाब में अच्छी से अच्छी चीज खा रहा था लेकिन तेरे जिस्म को चखाई नहीं गई,
یہاں خواب میں تجھے جو دکھائی جائے گی وہ چکھائی بھی جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ عام نیند میں انسان کو چھت سے گرتے ہوئے تکلیف محسوس ہو رہی ہوتی ہے، لیکن جب بیدار ہوتا ہے اوہ شکر ہے کہ میں نیند میں تھا، مجھے چھت سے گرنے کی تکلیف محسوس ہو رہی تھی، شکر ہے یہ نیند تھی۔ لیکن قبر میں جو نیند دی جائے گی، اس نیند میں جو دکھایا جائے گا وہ چکھایا بھی جائے گا۔ یہ یاد رکھیں، عام نیند میں اور قبر کی نیند میں یہ فرق ہے کہ عام نیند روح کو دی جاتی ہے، جسم کو دی جاتی ہے، اور قبر میں جو نیند روح کو دی جاتی ہے، وہاں چسکا جسم کو مل سکتا ہے، یہاں چسکا روح کو بھی اور جسم دونوں کو ملے گا۔ یہی وجہ ہے کہ قبر کی زندگی میں جو نیند ہے، رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور اس کے لیے بہاریں کھول دی جاتی ہیں۔ وہ ہمیشہ کے لیے پھر وہاں پر جب تک سویا جائے گا اس وقت تک جنت کے مزے کرتا رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن کی روح کو اللہ تعالیٰ ایک خوبصورت پرندے کی شکل میں جنت میں چراتے ہیں، اور جہنمی کی روح کو سجین میں اس کو مزہ چکاتے ہیں۔ جو روح کو اس کو مزہ مل رہا ہوتا ہے وہی اس کے جسم کو مل رہا ہوتا ہے۔ کوئی ذرہ چاہے دریا میں ہے یا ہوا میں ہے، جہاں کہیں بھی ہے، ڈی این اے ٹیسٹ اس بات کی دلیل ہے کہ تم ایک ذرے سے تم دنیا کے نظام کو تم اپنی مٹھی میں بند کر لیتے ہو، تو کیا اس کی زندگی کے خلاصے کو ایک ٹیسٹ کے ذریعے تم پیش کر سکتے ہو؟ اللہ تعالیٰ تمہارے بکھرے ہوئے ذرات پر جنت کی راحت نہیں پہنچا سکتا، یا جہنم کی عذاب کا مزہ اس کو نہیں چکھا سکتا؟ اس لیے راحت قبر بھی حق ہے اور عذاب قبر بھی حق ہے۔ اسی پہ اکتفا کرتے ہیں۔ حتی زرتم المقابر کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، ہرگز خبردار تم سوف تعلمون، سوف بن ان قریب تم جان جاؤ گے، تعلمون مضارع کا صیغہ ہے، تم ان قریب جان جاؤ گے، مان لو یہ حقیقت ہے۔ ثم کلا سوف تعلمون، پھر ثم کے بعد پھر کلا سوف تعلمون، اس کے معنی ہے ضرور بالضرور تم پھر جان جاؤ گے۔ ایک حق الیقین ہے، ایک عین الیقین ہے، اور ایک علم الیقین ہے۔ علم الیقین قرآن ہے، حدیث ہے۔ حق الیقین، عین الیقین اپنی آنکھوں سے دیکھنا ہے قبروں میں جا کر، اور حق الیقین جب جنت میں پہنچایا جائے گا یا جہنم میں داخل کیا جائے گا وہ حق الیقین ہوگا۔ یہ تین درجے ہیں یقین کے، علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین۔ پہلا درجہ علم الیقین کا ہے، دوسرا درجہ پھر کس کا؟ عین الیقین، آنکھوں سے دیکھنے کا ہے۔ تیسرا درجہ کس کا ہے؟ حق الیقین کا۔ جب اس مزے کو چکھے گا تو اس کو حق الیقین کہتے ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون، جان جاؤ گے پھر ضرور جان جاؤ گے۔ آگے فرمایا کلا لو تعلمون علم الیقین، خبردار یہ جو اللہ کے محبوب کے ذریعے سے تم تک جو علم پہنچایا گیا ہے، جانتے نہیں؟ اگر تم یقینی علم کے ساتھ جانتے ہو تو ایسا ہرگز نہیں کرو گے تم، یہ ہرگزاً خبردار، لو تعلمون اگر تم جانتے ہو علم الیقین، میرے محبوب کے بتائے ہوئے علم کو یقین کے ساتھ تو مان جاؤ۔ پھر فرمایا لترون الجحیم، نہیں جانتے تو پھر عین الیقین کیا ہوگا؟ جہنم کی آگ کو دیکھ کر تمہیں یقین دلایا جائے گا، قبر کے عذاب کا مزہ چکھا کر تمہیں عین الیقین بنایا جائے گا۔ پھر فرمایا ثم لترون عین الیقین، یہی ہے کہ پھر تمہیں ضرور دکھایا جائے گا۔ جیسے ادھر ثم ہے ادھر بھی ثم ہے کہ جہنم کے اندر بھی جانا ہے تو جاؤ گے، پھر جاؤ گے، یقین کرو لو۔ اور پھر فرمایا ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر پوچھ گوچھ ہوگی اس دن، حق الیقین ہو جائے گا کہ ہاں واقعی قیامت تھی، یہ ڈھکوسلا نہیں تھا۔ مریں گے تو دیکھا جائے گا، مریں گے تو دیکھا جائے گا، جنت ہے جہنم ہے دیکھا جائے گا، یہ سب کچھ پتہ چلے گا جب قبر میں جاؤ گے۔ اللہ فرماتے ہیں یومئذ عن النعیم، جس دن ہر اس نعمت کا تم سے سوال کیا جائے گا، مثقال ذرۃ خیرا یرا مثقال ذرۃ شرا یرا، ایک ذرے کا حساب چکایا جائے گا، خیر ہے تو خیر دی جائے گی، اگر شر ہے تو شر دیا جائے گا، اور ضرور پوچھ گچھ ہوگی۔ رسول اللہ کا فرمان ہے لا تزول قدم ابن آدم، لا تزول قدم ابن آدم حتى يسأل عن خمس، عن عمره فيما أفنى، وعن شبابه فيما أبلى، وعن علمه فيما عمل، وعن ماله من أين اكتسب، وفيما أنفق۔ 5 سوال جب تک پورے نہیں ہوں گے اس وقت تک زمین تمہارے قدموں کو نہیں چھوڑے گی۔ پہلا سوال عن عمره فيما أفنى، اپنی عمر کہاں فنا کی، وعن شبابه فيما أبلى، اپنی جوانی کہاں ضائع کی، وعن علمه ماذا عمل، اور علم جتنا دیا گیا تھا اس پر کتنا عمل کیا، وعن ماله من أين اكتسب، یہ مال کہاں سے حاصل کیا تھا، وفيما أنفق، اور اس مال کو کہاں پر خرچ کیا تھا۔ اسی پہ اکتفا کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔